بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ہمارے معاشرے میں ہچکی آنے کا عام طور پر مطلب یہ لیا جاتا ہے کوئی شخص آپ کو یاد کر رہا ہے۔ اس بات کا حقیقت سے کتنا تعلق ہے یہ تو وہی بتا سکتا ہے کہ جسے ہچکیاں آ رہی ہوتی ہیں، اس لیے کہ وہ تو دل ہی دل میں شاید ایسے یاد کرنے والے کو بد دعائیں ہی دے رہا ہو۔ ہچکی جب کوئی یاد کرتا ہے تو آتی ہے یا اس کا سبب کوئی بیماری ہوتی ہے؟ ناظرین، آج ہم اس سب پر بات کریں گے۔ تو میں ہوں ڈاکٹر محمد اسلم فہیم اور آپ سب کو بہت بہت ویلکم کرتا ہوں اپنے یوٹیوب چینل پر۔ اگر آپ میرے چینل پر پہلی بار تشریف لائے ہیں تو نیچے دیے گئے سرخ رنگ کے بٹن کو کلک کر دیجئے اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے تاکہ ایسی ہی ویڈیوز آپ کو آئندہ بھی ملتی رہیں۔ تو خواتین و حضرات، جڑے رہیے میرے ساتھ اور ویڈیو کو آخر تک لازماً دیکھیے۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، ہچکی کا سامنا ہر انسان کو اپنی پیدائش سے لے کر موت تک کبھی کبھار ضرور کرنا پڑتا ہے۔ اکثر اوقات بے وقت ہچکی کا آنا انسان کو بڑی محفل میں شرمندگی سے بھی دوچار کر سکتا ہے۔ ہچکی کو یہ نام کس نے دیا اس بارے میں تو کوئی نہیں جانتا، لیکن اس کو یہ نام اس کی آواز کے سبب ہی دیا گیا ہے جو اس کے آنے پر منہ سے نکلتی ہے اور انسان بے اختیار ہک ہک کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ ہچکی ڈایافرام کے غیر ارادی طور پر سکڑنے کا نام ہے۔ ڈایافرام وہ مسل ہے جو آپ کے سینے کو آپ کے پیٹ سے الگ کرتا ہے اور سانس لینے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ہر سکڑن کے بعد آپ کی آواز کے مسل یعنی ووکل کارڈز میں اچانک بندش پیدا ہوتی ہے، جس سے خاص قسم کی ہک کی آواز پیدا ہوتی ہے۔ بعض اوقات جب ہم جلدی کھانا کھاتے یا پانی پیتے ہیں تو اس کی وجہ سے ڈایافرام میں کچھ اریٹیشن سی پیدا ہوتی ہے اور ہوا تیزی سے گلے کے اندر جاتی ہے۔ جب یہ ہوا ساؤنڈ باکس سے جا کر ٹکراتی ہے تو ووکل کارڈز اچانک بند ہو جاتے ہیں، جس کے نتیجے میں ہک کی آواز پیدا ہوتی ہے جسے ہچکی کہا جاتا ہے۔ ناظرین، ہمارے گلے میں ٹشوز کی بنی پرتیں ہوتی ہیں جنہیں ووکل کارڈز کہا جاتا ہے۔ قدیم روایات کے مطابق اس عمل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کا کوئی چاہنے والا آپ کو یاد کر رہا ہے، مگر سائنسی تحقیقات کے مطابق یہ توہم پرستی کے سوا کچھ بھی نہیں۔ ہچکی کچھ وقت کے بعد خود بخود ہی ختم ہو جاتی ہے، لیکن کبھی کبھار اس سے چھٹکارا پانا مشکل ہو جاتا ہے۔ اس دوران پانی پینا، سانس کو تھوڑی دیر کے لیے روکنا، اپنی زبان کو باہر کی سمت کھینچنے سے ہچکی روکنے میں مدد ملتی ہے۔ لیکن بعض اوقات ہچکی ڈایافرام، لبے اور معدے کی کسی بیماری کی علامت کے طور پر بھی ہو سکتی ہے۔ اس لیے ماہرین صحت کا کہنا ہے کہ اگر ہچکی زیادہ وقت کے لیے ہو اور ختم نہ ہو رہی ہو تو ڈاکٹر سے لازماً رابطہ کریں تاکہ کسی بیماری کی صورت میں اس کی بروقت تشخیص اور علاج ممکن ہو سکے۔ ناظرین، چین کے جنوب مشرقی علاقے میں واقع یونیورسٹی فنبرگ کے پروفیسر کھاریلا کا کہنا ہے کہ بچوں کو ہچکیاں آنا فائدہ مند اور نوجوانوں کے لیے بیکار بات ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ دماغ سے ایک سگنل نکل کر مسلز کی طرف جاتا ہے اور جب یہ رابطہ نہیں ہو پاتا تو اس کے نتیجے میں ایک ہوا بنتی ہے جو ہچکی کی صورت میں باہر آتی ہے۔ پروفیسر کھاریلا کا کہنا ہے کہ ہچکیوں کو رد عمل یا ناکامی کا عمل بھی کہا جا سکتا ہے، کیونکہ جب دماغ اور خلیات کا رابطہ بحال نہیں ہوتا تو ہوا کا گولہ غذا کی نالی میں آتا ہے اور پھر یہ ایک جھٹکے کی صورت میں باہر نکلتا ہے۔ پروفیسر کھاریلا کے مطابق شیرخوار اور کم سن بچوں کو ہچکیاں اس وجہ سے آتی ہیں کہ ان کے اندرونی اعضاء اور مدافعتی نظام مضبوط ہوتا ہے۔ ان کی تحقیق کے مطابق ہچکیوں کا تعلق دماغ سے ہے، یعنی جن لوگوں کو بار بار ہچکیاں آتی ہیں ان کا دماغ اچھے انداز سے پیغام کو آگے نہیں پہنچا پاتا۔ ناظرین، لانگ ٹرم ہچکی جسے 48 گھنٹے سے زائد گزر جائیں کسی بیماری کی علامت ہو سکتی ہے۔ ہچکی کی ایک بڑی وجہ ویگس نرز یا فرینک نرز کا ڈیمیج ہو جانا یا انہیں نقصان پہنچ جانا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے کان میں بال یا کوئی اور چیز جو آپ کے کان کے پردے کو چھو رہی ہو، آپ کی گردن میں ٹیومر، سسٹ یا گلہر اور گلے کی سوزش بھی ہچکی کی بڑی وجوہات ہیں۔ ناظرین، آپ کے مرکزی اعصابی نظام میں ٹیومر یا انفیکشن یا صدمے کے نتیجے میں آپ کے مرکزی اعصابی نظام کو پہنچنے والا نقصان بھی ہچکی کا باعث بن سکتا ہے۔ شراب نوشی، اینستھیزیا،
ڈائیابیٹک گردے کی بیماری، اسٹیرائڈز اور ٹرینکولائزرز کا استعمال بھی ہچکی کا باعث بنتا ہے۔ ناظرین، آئیے بات کرتے ہیں کچھ ہومیوپیتھک ادویات کی جو ہچکی کے علاج کے لیے مددگار ثابت ہو سکتی ہیں۔ ہومیوپیتھک طریقہ علاج میں مرض کی نوعیت اور مریض کی علامات کے مطابق اگنیشیا، ریٹینیا، ہائیوسائمز، کاکولس انڈیکا، ریننکیولس بلبوسس، امونیم میور، سائکلیمن، کیمومیلا، نیکسفومیکا اور دیگر کئی ایک ادویات مرض کی نوعیت اور مریض کی علامات کے مطابق استعمال کی جاتی ہیں۔ ناظرین، یہ سبھی دوائیں، کوئی بھی دوا استعمال کرنے سے پہلے اپنے قریبی ہومیوپیتھک معالج سے مشورہ ضرور کیجیے، یا پھر ہمیں واٹس ایپ کیجیے، کال کیجیے یا بالمشافہ ملاقات کے لیے تشریف لائیے، اس لیے کہ ہم آپ کی تکلیف کو زیادہ بہتر سمجھ سکتے ہیں، کیونکہ اوان ہومیوپیتھک کلینک گزشتہ 46 برسوں سے ہومیوپیتھک طریقہ علاج کے ذریعے دکھی انسانیت کی خدمت میں مصروف عمل ہے۔ آپ کو کچھ اور سوال پوچھنا ہو، کسی ہومیوپیتھک دوا کے متعلق جاننا چاہتے ہوں، کسی بیماری کے متعلق آپ کو کچھ پوچھنا ہو، تو کمنٹس باکس میں اس کا اظہار ضرور کیجیے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے، شیئر کیجیے اپنے فرینڈز، فیملی اور اپنے پیاروں کے ساتھ واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور دیگر سوشل میڈیا ویب سائٹس پر، تاکہ انہیں بھی بینیفٹ مل سکے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔